صبر کنید. سلام. سلام. چطور هستید؟ نمی‌سمجند نی پای. سمجھ نہیں آ رہی ماما. سمجھ نہیں آئے؟ نا. آپ کا نام؟ صابر. صابر. ہاں. آپ کا دیش؟ پاکستان. پاکستان. آپ کیا کرو ادھر؟ ادھر سوال. سوال کرو. پیسہ پیدا کرو. میرا بو بخشین میں نے قدر ازم فلم یاد گرفتا ہوں میں چم چیز درست گفتم یعنی میرا اردو میرا اردو چھ رقم ہے تو اردو صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے چھ قدر صحیح ہے صحیح ہے آپ کا گھر کدھر ہے آپ کا گھر کمپنی ہاں کمپنی چھوڑے کمبر نا کم کوٹے سانگی کم کوٹے سانگی کمپنی ہاں چھوڑا خمیش گفتا کتنا آپ چلتا ہے آپ کا در چل چلتے ہو آپ کا در نہیں یہ کار یار مجھے معاف کرو مجھے اردو نہیں میں نہیں جانتا ہوں معاف ہے معاف ہے جار معاف ہے ہاں آپ کا روزہ ہے نا نا روزہ نہیں ہے روزہ نہیں ہے نا نا درو کردان کردان زدان ہے ہاں نوش جان نوش جان ببخشین بیخی من خجالت شدم یک رقم اما چیم چی گفتم خب مقصد چاره شد ما یک چی میگه افهام و تفهیم ما صورت گرفت اونجا